تحطین کی لڑائی ہوئی ہے فلسطین میں، جس میں سارا یورپ اپنی طاقت کے ساتھ میدان میں اترا تھا، اور اذا تنہا صلاح الدین ایوبی رحمت اللہ علیہ اکیلا اس لشکر سے ٹکرایا تھا، اور انہیں اس میں ساری رومن امپائر کو شکست ہوئی تھی. صلاح الدين يا املا سنرقبه مدى الزمن ونرقب صدق عزمته تبدد لوعة الشجن فكم ثارت له نفس لتحط مهامة الوثن وكم عاف الركون الى ديار الانس والسكن فكم ثارت له نفس لتحط مهامة الوثن وكم عاف الركون الى